السلام علیکم ناظرین، آؤں آیا انور علی سولگی اواں ڈسی رہا ہو سندھی شوز نیوز ٹی وی۔ سندھی شوز نیوز ٹی وی بلیٹن میں اواں کے بھلی کار خبر شامل کنداسیں ضلع دادو کا عرفان علی برڑو جی۔ دادو فقہ برانچ ماں نکرندڑ چار شاخن جی پچھڑی جے آبادگارن جو پاک کتاب کھڑی احتجاج پنج مور دادو کے نال وٹ دھرنو۔ آبادگارن لال ممل لنڈ رب نو کھوسو اسرار سرکی خبر کھوسو امداد کھوکر لیمو پاور بین جی اگواڑی میں دھرنو ہنو ہو۔ دادو پچھڑی جے آبادگارن کے زرعی پانی نہ ملن سبب سویں ایکڑ زمینوں بنجر بنجی ویوں آہن۔ دادو جے آپاشی عملدارن با اثرن آبادگارن کھا رشوت وٹی منٹ جے آبادگارن کھا پانی چوری کرائے رہا آہن۔ مظاہرین دادو پاک کتاب کھڑی پوتا آیاں پی پی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری ہن پاک کتاب جے واسطے پچھڑی جے آبادگارن کے پانی فراہم کرائے انصاف کرے آپاشی عملدارن کے شکایتوں کرے دکھ جی پیا آیاں کو بدھن وارو نہ ہے انہی کرے پاک کتاب کھڑی آیا آہوں۔ مظاہرین زرعی زمین میں پانی نہ ملن سبب کنک جو فصل بھی نہ تھا کرے سگوں ننڈا آبادگار فاقہ کشی کاٹن تے مجبور آہن۔ مظاہرین ہی ہوئیوں ہن وقت آئیں جو اپڈیٹس ودی کا خبروں نہیں اپڈیٹس لائے دسندہ رہو سندھی شوز نیوز ٹی وی۔